अस्सलाम वालेकुम जी व्यूवर्स, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करते हैं आप खैरियत से होंगे। आज की जो वीडियो है उसका टाइटल है डायनेमिक वर्सेस ऑफ कुरान। ठीक है, कुरान वैसे तो है ही सारा डायनेमिक, बिल्कुल ऐसा ही तो है। लेकिन अब देखते हैं कि यासिर के इस वीडियो में इंजीनियर साहब क्या इंपॉर्टेंट चीज़ हमारे साथ डिस्कस कर रहे हैं और क्या समझाने की कोशिश कर रहे हैं। सही है। चलें फिर वीडियो देखते हैं। तो अल्लाह ने कहा है ये दुनियावी मिसाल तुम्हें समझाने के लिए काफी है कि घोड़े तो इतने वफादार हैं, हालांकि तुमने उन घोड़ों को पैदा नहीं किया, सिर्फ खाना खिलाया है। और तुम अपने रब के इतने नाफरमान हो, तुम्हें तो उस रब ने पैदा भी किया, तुम्हें हर तरह की नेमतें दी हैं, और तुम तो घोड़े जैसे भी नहीं हो सके, जानवरों से भी बदतर हो तुम। उलाइका कल अनआम बल हुम अदल, ये चौपायों की मानत है बल्कि उससे भी गए गुजरे। सर, इस सूरत के अंदर क्या सोजो गुदाज, क्या रिकत है कि तुम घोड़ों के मानद भी नहीं हो सके। घोड़े को सिर्फ खाना खिलाओ तो वो तुम्हारे लिए जान भी दे दे मैदान जंग में। और अल्लाह जिसने तुम्हें पैदा किया, हर तरह की नेमत दी, तुम 5 वक्त की नमाज पढ़ना भी तुम्हारे लिए मुश्किल है उसके लिए। वल आदियाति दबहा, मुझे कसम है तेज दौड़ने वाले घोड़ों की। अच्छा, जब उनके सीने से आवाज निकल रही होती है, सौ हुए उन्होंने तेज, जब वो चल रहे होते हैं। फल मूरियाति कदहा, जब वो पत्थरों से आग निकाल रहे होते हैं सुम मार के। जब पथरीली जमीन पे भागते थे तो उनके पांव के नाखूनों के नीचे, आपको पता ना, वो नीचे लगाए होते हैं लोहे की, ताकि वो सुमें लगाई होती हैं ताकि उनके वो नाखून घिस ना जाए। क्या मिसाल दी अल्लाह ने। सर पर दौड़ते थे ना तो चिंगारियां उड़ती थी। फल मूरियाति फल मुगीराति सुबह, फिर जब वो सुबह के वक्त अचानक हमला करते हैं जाके, फअसरना बिही नक़आ, फिर जब वो गर्दो गुबार उड़ाते हुए वापस आते हैं। फवसतना बिही जमा, और जब वो दुश्मन के लश्कर में आगे तक घुस जाते हैं। सर, वो अपनी लाइफ स्टेक पे लगा देता है अपने मालिक के लिए, सिर्फ इसलिए कि इसने मुझे खाना खिलाया। क्या बात है, क्या इतना बात वफादार होता है। इन्नल इंसान लिरब्बिही लकनूद, बेशक इंसान ही अपने रब का बड़ा नाशुक्र है। बेशक घोड़े नाशुक्र नहीं है। घोड़े अपने मालिक के साथ वफादारी करते हैं, उस मालिक के साथ जो सिर्फ खाना खिलाता है, और इंसान उस मालिक के साथ बेवफाई करता है जिसने उसे पैदा भी किया है, देख लें, और हर तरह की नेमतें दी है, सिर्फ खाना नहीं खिलाया। व इन्नहु अला ज़ालिका लशहीद, और बेशक इंसान खुद इस बात पर गवाह है कि वो अपने रब का बड़ा नाशुक्रा है। कि किसी को पूछने की जरूरत नहीं है। हर इंसान को पता है कि मैं क्या कर रहा हूं, किसी से सर्टिफिकेट लेने की जरूरत नहीं है। हर शख्स अपने गिरेबान में झांक के देख सकता है कि मैं अपने रब के लिए कितनी कमिटमेंट रखता हूं। मुस्लिम शरीफ की हदीस है, गुनाह वो जो तेरे दिल में खटके और तू इस बात से डरे कि लोगों को पता चल जाए। फिर भी लोग मुझे आके मसले पूछ रहे होते हैं, जनाब के लिए भाई आपका क्या ख्याल है। मैं पूछता हूँ जी आपका क्या ख्याल है, गलत ही लगता है तो है ही गलत है। वाह। अक्सर गुनाह तो आपको पता होते हैं गुनाह है, दिल में खटक जाते हैं। और जामिया तिर्मिज़ी में हदीस है, हसन इब्न अली कहते हैं कि नबी इस्लाम ने फरमाया था कि जो चीज़ तुम्हें शक में डाल दे उसे छोड़ दो। नेकी इत्मीनान देती है, और जो झूठ है वो इंसान को शक में मुब्तला कर देता है। गलत काम तो खुद अंदर ज़मीर बोल के कहता है। मुस्लिम शरीफ की हदीस है के लिए मुमिन के लिए एक छोटा सा गुनाह भी ऐसा है कि उसके सर पे कोई पहाड़ रख दे, और मुनाफिक के लिए बड़े से बड़ा गुनाह ऐसा ही है कि जैसे नाक में मक्खी बैठी थी उड़ा दी। इससे ज्यादा उसको जो है उसको बारदर नहीं करता। और बेशक इंसान इस पर गवाह है। व इन्नहु लिहुब्बिल खैरि लशदीद, और बेशक माल की मोहब्बत इसमें बहुत ज्यादा है। असल चीज ही यही है सर, सारी बीमारियों की जड़ माल है। और जामिया तिर्मिज़ी में हदीस है, हर उम्मत का कोई ना कोई फितना था। वैसे तो हमेशा ही माल फितना रहा है, लेकिन नबी इस्लाम की उम्मत का तो स्पेसिफिक फितना माल है। आपने फरमाया कि हर उम्मत का कोई बड़ा फितना था, मेरी उम्मत का सबसे बड़ा फितना माल है। और बुखारी मुस्लिम में वो हदीस बड़ी रिक्कत अंगेज है, जो आपने अपनी वफात से 1 महीना पहले खुतबा दिया, शुहदाए ओहद के कब्रिस्तान में जाके दोबारा नमाज जनाजा पढ़ के कब्रिस्तान में सहाबा को डराया और कहा कि देखना मैं तुम्हारा पेशरो हूं, मैं अपने हौज़े कौसर को इस वक्त भी देख रहा हूं। मुझे अपने बाद तुमसे ये खतरा नहीं है कि तुम शिर्क करने लगो, लेकिन मुझे ये डर है कि तुम दुनिया के माल की मोहब्बत में पड़ जाओगे और फिर एक दूसरे को कत्ल करोगे जिस तरह अगलों ने किया।
اور پھر تم بھی تباہ و برباد کر دیے جاؤ گے جیسا کہ اگلے. اور آپ دیکھ لیں نبی علیہ السلام کی وفات کے کچھ عرصہ کے بعد یہی امت میں وہی کام شروع ہو گئے. افلا يعلم اذا بعثر ما في القبور، کیا انسان اس وقت کو نہیں جانتا جب اسے قبروں سے نکال لیا جائے گا؟ وہ چاہے قبر مٹی کی قبر ہو، چاہے وہ سمندر میں مرا ہو، چاہے وہ ایئر کریش میں ہواؤں میں اس کی راکھ بکھر گئی ہو، چاہے کسی شیر کے پیٹ میں ہے وہ اس کی قبر وہیں بن گئی، قیامت والے دن اللہ تعالیٰ اسے زندہ کر لے گا، عالم برزخ سے قیامت میں میدان محشر میں لے آئے گا. وَحُصِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ، اور اللہ تعالیٰ ہر اس چیز کو بھی ظاہر کر دے گا جو انسان کے سینے میں چھپی ہوئی تھی. اگر کسی نے کوئی نیکی کا کام بھی کیا ہے نا کسی کو دکھانے کے لیے، تو دنیا میں تو وہ ضرور سخی ہوگا، لیکن اللہ کے حضور زیرو سے ملٹیپلائی. وہ مسلم شریف میں بڑی لمبی حدیث ہے، قیامت والے دن ایک سخی کو، ایک شہید کو اور ایک عالم کو بلایا جائے گا، قرآن کے قاری کو. اللہ کہے گا ہاں بھائی شہید تو نے میرے لیے کیا کیا؟ کہ گئی اللہ جان ہی تو تھی، دے دی تیری راہ میں، اور کیا کرتا؟ اللہ فرمائے گا تو نے تو اس لیے یہ جان دی کہ لوگ تجھے بہادر کہیں، اور لوگوں نے بڑی تیری تعریف کی ہے، میرے پاس تیرے لیے کوئی اجر نہیں، اوندا منہ کر کے دوزخ میں. پھر سخی کو اللہ بلائے گا، کہے گا یا اللہ میں نے دیکھ کتنا کچھ تیری راہ میں خرچ کیا، میں نے تو مسجدوں میں یعنی وضو خانے کے اوپر نیم پلیٹ بھی لگوائی تھی کہ فلاں سیٹ صاحب نے وضو خانہ بنوایا. لوگوں سے پوچھ لو، یہ میں اس کی تشریح کر رہا ہوں. اللہ فرمائے گا تو نے اس لیے یہ سب کچھ کیا کہ لوگ کہیں گے بڑا غریب پرور آدمی ہے. یہ جتنے لوگ حرام کے پیسے کے دسترخوان چلا رہے ہیں اور ہاسپٹل بنائے ہوئے ہیں اور وہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم اللہ کو دھوکہ دے لیں گے، نہ، یہ دنیا کو دھوکہ آپ دے سکتے ہیں. دنیا میں آپ کو ایک سرٹیفکیٹ بھی گورنمنٹ کی طرف مل جائے گا، جی یہ بہت اچھی این جی او ہے، ویلفیئر کے کام کر رہی ہے. اللہ کے حضور زیرو، بس یہی سرٹیفکیٹ ہے، اسی پہ آپ خوش رہیں. آخرت میں تو اس کا عذاب ہونے والا ہے. پھر اللہ قاری سے پوچھے گا قرآن کا علم دیا تھا، تو کہے گا یا اللہ میں نے قرآن کا علم کیسا پھیلایا؟ اللہ فرمائے گا تو نے اس لیے پھیلایا کہ لوگ تجھے بڑا علامہ کہیں، لوگ تجھے بڑی تعریفیں تیری کرتے تھے، بس تجھے اجر مل گیا دنیا میں. مجھے بتائیں یہ علماء جب سٹیجز کے اوپر بیٹھ کے اپنی موجودگی میں ان کو جب سٹیج پہ بلایا جاتا ہے اور ان کے ناموں کے ساتھ اتنی لمبی لمبی دمیں لگا رہے ہوتے ہیں، وہ سپاس نامے پڑھنے والے، ان کو شرم نہیں آتی کہ زمین پھٹے اور اس میں گھس جائیں؟ کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح کرواتے تھے یا صحابہ ایسے کرواتے تھے؟ دیکھ لیں صحیح بات. بڑے بڑے اشتہاروں کے اوپر 4 دمیں پہلے لگی ہوتی ہیں، 3 بعد میں لگی ہوتی ہیں، اور پتہ نہیں کیا کچھ لکھا ہوتا ہے. تو بس یہی ان کو ملنا ہے، آخرت میں کچھ نہیں ہے. میں علماء سو کی بات کر رہا ہوں، علماء حق کی نہیں. علماء حق ہمیشہ رہیں گے. اچھا یاسر، ویسے دل نہیں کر رہا تھا کہ یہ ویڈیو ختم ہو. یقین کریں ایک تو بڑی سخت آیات تھیں، اور دوسرے نمبر پہ نا انسان کو جھنجھوڑنے والی آیات تھیں. بالکل کہ کچھ شرم کرو. بالکل ایسا ہی ہے. اب دیکھیں نا بلال صاحب، ہماری کائنات کے سب سے امپورٹنٹ ترین انسان حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے جو شاگرد ہیں یعنی کہ صحابہ کرام، جی ٹھیک ہے، اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صحابہ کرام کو قبرستان میں لے جا کے تنبیہ فرما سکتے ہیں تو بھئی ہم تو کسی کھیت کی مولی نہیں ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. اور یاسر جو گھوڑے کی مثال دی ہے، دیکھیں کتنی خوبصورت مثال ہے. اچھا آج سے پہلے نا یاسر اس پوائنٹ پہ کبھی ذہن ہی نہیں گیا. ہاں بالکل، کہ دیکھیں گھوڑے کو واقعی ایسے ہی ہے بالکل کہ صرف وہ خوراک دیتا ہے نا اس کا مالک، اور وہ دیکھیں وہ مرنے کے لیے بھی تیار ہو جاتا ہے. بالکل. اچھا کیسے انسان اس کو ٹرینڈ کرتا ہے؟ ہاں اچھا جنگ کے لیے ویسے مطلب گھوڑ سواری کے لیے تو ویسے وہ ٹرینڈ ہوتا جاتا ہے، وہ اپنے مالک کی مرضی کے علاوہ کچھ بھی نہیں کرتا. اب کیسی خوبصورت اللہ تعالیٰ نے مثال دی ہے کہ جنگ کے میدان میں بھی وہ اپنی جان کی پرواہ نہیں کرتا اور گھس جاتا ہے آگے، اور اپنے مالک کے حکم عدولی نہیں کرتا اور آگے بڑھ جاتا ہے. بڑی بات ہے. اور ایک انسان ہی ہے ایسا جو ناشکر ہے. ہاں بدبخت. اللہ تعالیٰ نے اتنی عنایات کی ہیں، اگر ہم اسے گننا شروع ہو جائیں تو ہماری زندگی ختم ہو سکتی ہے، عنایات ختم نہیں. اور دیکھ لیں ہم پھر بھی نماز نہیں پڑھتے. ہاں کیسی مطلب عجیب ایک بات ہے. بالکل کہ اتنا کچھ اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیا ہوا ہے. ہاں صحت ہے، روزگار ہے، پریشانی کوئی نہیں یاسر. اس کے علاوہ مطلب ہر چیز ہے نا زندگی میں جو ہمیں چاہیے. بالکل. وہ ایک الگ بات ہے کہ کسی کے پاس پراڈو ہے یا کسی کے پاس موٹر سائیکل ہے،
وہ ایک الگ بحث ہے. لیکن اس کے باوجود دیکھیں یاسر ہم اللہ تعالیٰ کی کوئی مطلب زیادہ تر باتیں نہیں مانتے. ایسا ہی ہے، حالانکہ ہونا تو یہ چاہیے تھا جتنی اللہ تعالیٰ کی عنایات ہیں اس حساب سے تو اللہ تعالیٰ کی ہر بات ماننی چاہیے تھی. ہم ایک حکم کو ہی پراپر نہیں مان پاتے. پھر ہم کہتے ہیں کہ ہم روز قیامت والے دن سرخرو ہو جائیں گے. تو بھائی یہ لمحہ فکریہ ہے بالکل کہ اگر ہم اللہ تعالیٰ کی نہیں مانیں گے، بے شک اللہ کو مانتے رہیں لیکن اللہ کی نہیں مانیں گے تو کوئی فائدہ نہیں ہے. بڑا لمحہ فکریہ ہے بالکل سب کے لیے. صحیح بات ہے. اور آخر میں اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور پوری دنیا کے انسانوں کو ہدایت نصیب کرے. ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ. اگر آپ چینل پہ نئے ہیں تو اس کو سبسکرائب لازمی کریں. اللہ حافظ.